أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. قال فرعون وما رب العالمين؟ قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. صدق الله العظيم. موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اور یہی احسان ہے جو تو رکھتا ہے مجھ پر، اور یہ اس وجہ سے ہے کہ بنایا تھا غلام تو نے بنی اسرائیل کو. بولا فرعون، کیا ہے وہ رب جہانوں کا؟ قال رب السماوات، فرمایا رب ہے آسمانوں کا اور زمینوں کا اور جو کچھ ان کے درمیان میں ہے، اگر تم یقین کرو. کہا فرعون نے اپنے گرد والوں سے، کیا تم سن نہیں رہے؟ کہا رب تمہارا اور تمہارے آباء و اجداد کا. پھر فرمایا موسیٰ علیہ السلام نے کہ وہ رب ہے تمہارا اور تمہارے آباء و اجداد کا. بولا فرعون کہ پیغام لانے والا تمہارا وہ مجنون ہے. فرمایا موسیٰ علیہ السلام نے، وہ رب ہے مشرق کا اور مغرب کا اور جو کچھ ان کے درمیان میں ہے، اگر تم عقل رکھتے ہو. بولا فرعون، اگر بنایا تم نے معبود میرے علاوہ کسی کو، تو میں تمہیں قید میں ڈال دوں گا. صدق اللہ العظیم. بات یہ چل رہی تھی کہ فرعون نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا، آپ وہی نہیں ہیں جن کو میں نے پالا تھا. اور یاد ہے پھر آپ نے قبطی کو قتل کر دیا تھا. موسیٰ علیہ السلام نے اس کا تو جواب دیا، ہاں مجھے یاد ہے، اور وہ مجھ سے چوک ہو گئی تھی. پھر میرے رب نے مجھ پر احسان کیا اور مجھے نبوت و رسالت عطا کر دی. لیکن اگلی بات جو کہی بڑی ہے جی، وَتِلْكَ نِعْمَةٌ تَمُنُّهَا عَلَيَّ. ہاں بس یہی احسان ہے نا کہ تم نے مجھے بچپن میں پالا تھا، بس اتنی بات ہے. عَلَيَّ أَنْ عَبَّدْتَ بَنِي إِسْرَائِيلَ، اس کی وجہ کیا تھی؟ اب اس احسان کا، جو وہ احسان جتلا رہا تھا، اس کا جواب دیا موسیٰ علیہ السلام نے. عَلَيَّ أَنْ عَبَّدْتَ بَنِي إِسْرَائِيلَ، اس کی نوبت کیوں آئی کہ تو نے مجھے اپنے گھر میں پالا؟ اس لیے کہ میرے آبا اجداد کو تو سب کو تو نے اپنا غلام بنا رکھا تھا، میرے خاندان کنبے اور قبیلے کو تو غلام بنا رکھا، اور تو نے یہ قانون نافذ کر رکھا تھا کہ بنی اسرائیل میں جو بچہ پیدا ہوگا اس کو قتل کر دیا جائے گا. اگر تو یہ ظلم نہ کر رہا ہوتا اور بنی اسرائیل کے بچوں کو نہ مار رہا ہوتا، تو پھر میری ماں مجھے صندوق میں ڈال کے کیوں دریا کے سپرد کرتی؟ یہ جو سب کچھ ہوا، علی انا عبدت بنی اسرائیل، اس کی بنیاد تو یہ ہے کہ تو نے بنی اسرائیل کو غلام بنا رکھا ہے، بچوں کو قتل کر رہا تھا، اس وجہ سے ہوا اس، کیونکہ فرعون کا پارا نیچے نہیں آ رہا تھا اور وہ اس بات پر اپنے آپ کو بڑا وہ سمجھ رہا تھا کہ میں نے موسیٰ علیہ السلام کو پالا ہے. تو اس پر گویا موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اس ساری کی بنیاد تو تمہارا بنی اسرائیل کو غلام بنانا ہے. آج میں ایک تفسیر میں پڑھ رہا تھا، بڑی عجیب تعبیر انہوں نے فرمائی.
کہ نہ تم نے یہ قانون بنایا ہوتا کہ بچوں کو بنی اسرائیل کے تم قتل کرتے، تو میرے بہن بھائی بھی تو ہیں، ان کو بھی تو میرے ماں باپ نے پالا ہے، تو کیا وہ مجھے نہیں پال سکتے تھے؟ اس کی جو بنیاد بنی وہ تو خود تمہاری ہی یہ زیادتی اور ظلم بنا، اس لیے کہا ان علی یان عبدت بنی اسرائیل، بس اتنی بات ہے اور تجھے یہ کوئی پتہ نہیں کہ تو نے پوری قوم بنی اسرائیل کو، انبیاء علیہم السلام کی اولاد کو غلام بنا رکھا ہے، اس بات کا تجھے نہیں پتا؟ قال فرعون، پارا نیچے آگے، اب بولا قال فرعون، اب کہنے لگا وما رب العالمین، کیا ہے تیرا رب؟ اس کے دو مفہوم، ایک تو یہ ہے کہ اس بدبخت نے توہین کی فرعون، کیونکہ ایک ہے من کے ساتھ سوال کرنا، لفظ من، یہ صاحب عقل ذوی العقول کے بارے میں جب پوچھا جائے تو کہا جاتا ہے من، اس کو کہنا چاہیے تھا مر رب العالمین، کون ہے وہ رب جو جہانوں کو پالتا ہے؟ ماں کا لفظ آتا ہے غیر ذوی العقول کے، یا تو اس نے توہین کی اور کہا ما رب العالمین، غیر ذوی العقول، کیا چیز ہے وہ تیرا رب جس کی بات کر، ایک معنی تھی، اور ایک معنی یہ ہے کہ لفظ ماں کے ساتھ جب سوال کیا جاتا ہے تو چیز کی حقیقت کو معلوم کیا جاتا ہے، اس چیز کی حقیقت کیا، تو اس نے کہا کہ تیرے رب کی حقیقت کیا ہے، اور رب کی حقیقت تو کوئی جان نہیں سکتی، رب تو رب کو تو ہم پہچانتے ہیں اس کی صفات سے، اللہ جل شانہ کو پہچانا جاتا ہے اس کی صفات سے، اللہ کی حقیقت کیا ہے اس کو تو کوئی نہیں جانتا، تو اس بدبخت نے اب سوال کیا کہ کیا حقیقت ہے اس رب کی جس کی تم بات کر رہے ہو؟ اب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اصولی جواب دیا کہ اللہ تعالیٰ کو تو پہچانا جاتا ہے اس کی صفات سے، اس لیے کہا رب السماوات، اس کی صفت یہ ہے کہ وہ آسمانوں کا پالنے والا ہے، والارض، وہ زمین کا پالنے والا ہے، وما بینہما، اور جو کچھ ان کے درمیان میں ہے ان کا پالنے والا ہے، ان کنتم موقنین، اگر تم یقین کرو، تم بات کو سمجھو، تمہارے دل اس پر آ جائیں تو وہ ان سارے کاموں کا کرنے والا ہے۔ قال لمن حوله الا تستمعون، اب فرعون نے وہ جو چیلے چپٹے تھے، وزراء تھے جن کے آس سہارے پر خدا بنا بیٹھا تھا، ان کو کہا الا تستمعون، سن نہیں رہے بات؟ موسیٰ علیہ السلام جو بات سن رہے ہیں، جو بات بول رہے ہیں، کیا سن نہیں رہے؟ موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ زمین و آسمان کا پیدا کرنے والا کوئی رب ہے، تم یہ بات سن نہیں رہے؟ اس کا مقصد کیا تھا؟ مقصد یہ تھا کہ خدائی کا دعویٰ تو میں نے کر رکھا ہے، انا ربکم العلیٰ، اور موسیٰ علیہ السلام کسی اور رب کی بات بھی کر رہے ہیں، اور وہ بتلا رہے ہیں وہ اتنا بڑا رب ہے کہ اس نے آسمان بھی بنائے ہیں، اس نے زمین بھی بنائی، یہ بات تم سن نہیں رہے؟ قال ربکم ورب آبائکم الاولین، موسیٰ علیہ السلام نے اگلی بات کی، صرف اتنی بات نہیں ہے، وہ تمہارا رب بھی ہے، ورب آبائکم الاولین، اور تمہارے آبا و اجداد کا رب بھی، اتنی رب اتنی بات نہیں ہے کہ صرف تمہارا رب۔ اب اس نے کہا ان رسولکم الذی ارسل الیکم لمجنون، جو شخص تمہاری طرف بھیجا گیا ہے وہ تو مجنون ہے، نعوذ باللہ، اگر یہ معنی مراد لیا جائے کہ فرعون جو کہہ رہا تھا وما رب العالمین، تمہارے رب کی حقیقت کیا ہے، تو مفسرین لکھتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ فرعون ذہین بہت تھا، بہت عیار تھا، اس لیے قوم سے اب کہنے لگا سن رہے ہو موسیٰ علیہ السلام کی باتیں،
میں پوچھتا ہوں رب کی حقیقت کیا ہے، یہ رب کی صفات بیان کر رہا ہے، میں حقیقت پوچھ رہا ہوں. بات سمجھ رہے ہیں آپ یا نہیں سمجھ؟ اللہ تعالیٰ کی حقیقت کو تو کیونکہ کوئی جان نہیں سکتا، تو اب اس نے گویا کہ وار کیا موسیٰ علیہ السلام پر اور لوگوں سے کہا، سن رہے ہو بات، کہ میں پوچھتا ہوں رب کی حقیقت کے بارے میں، اور موسیٰ علیہ السلام بتلا رہے ہیں رب کی صفات. اور موسیٰ علیہ السلام کا موقف صحیح تھا کیونکہ رب کی حقیقت کو تو جانا نہیں جا سکتا، رب کو تو ہم جانتے ہیں اس کی صفات کی بنیاد پر، خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے. تو موسیٰ علیہ السلام وہ صفات بیان کیے جا رہے تھے. اس پر اس بدبخت نے کہا ان رسولکم الذی، بے شک جو شخص تمہاری طرف پیغام لانے والا ہے، ان ارسل الیکم لمجنون، مجنون ہے. اب موسیٰ علیہ السلام، عجیب بات یہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی بات سے آپ بالکل ایک ذرہ برابر، ایک بال کے برابر آپ اس بات سے نہیں ہٹے، اور پھر اگلی بات کی، رب المشرق والمغرب، جو رب ہے مشرق کا اور مغرب کا، وما بینہما، اور جو کچھ اس کے درمیان میں ہے اس کا رب ہے، ان کنتم تعقلون، اگر تم عقل رکھتے. اب موسیٰ علیہ السلام نے جب اپنی دعوت کا جو آغاز کیا تھا اور اللہ تعالیٰ کا تعارف کرانا شروع کیا تھا، اب موسیٰ علیہ السلام بھی اپنے آبا و اجداد کے اس تعارف کی طرف آئے جو آپ کے اجداد میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نمرود کے سامنے فرما چکے تھے کہ میرا رب وہ ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، مغرب میں غروب کرتا ہے. مقصد یہ تھا کہ مشرق اور مغرب کا بھی رب ہے، سورج آسمان کا بھی رب ہے. اب موسیٰ علیہ السلام نے وہی آخری بات کہی جو ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کے سامنے کی تھی، رب المشرق والمغربی، میرا رب ہے جو رب ہے مشرق کا، مغرب کا، اور جو کچھ ان کے درمیان میں ہے، ان کنتم تعقلون، اگر تمہیں کوئی عقل اور سمجھ، اگر تیرا دماغ کام کر رہا ہے اور میری بات کو تو سمجھنے کی کوشش کر رہا ہے، تو پھر رب وہ ہے جو آسمان و زمینوں کا رب ہے، مشرق مغرب کا رب ہے، جو کچھ ان کے درمیان میں ہے سب کا رب. قال لئن اتخذت الہا غیری لاجعلنک من المسجونین. اب فرعون کے سامنے ایک مسئلہ تھا، وہ مسئلہ یہ تھا کہ فرعون اب گھبرا گیا. یہ جو اب تک ساری باتیں کر رہا تھا وہ اس لیے کر رہا تھا کہ دلائل کے مقابلے میں جواب کوئی نہیں تھا. موسیٰ علیہ السلام اپنے رب کا تعارف کرائے جا رہے تھے اور اس کی صفات ذکر کیے جا رہے تھے، چار قسم کی صفات ذکر، خالق وہ ہے، صرف میرا اور تمہارا نہیں، تمہارے آبا و اجداد کا بھی خالق، جو کچھ کائنات میں ہے اس کا ہے، مشرق اور مغرب اس کے ہیں. موسیٰ علیہ السلام دلائل دیے جا رہے تھے. اب مقابلے کی بات تو یہ تھی کہ فرعون جو خدائی کا دعوے دار تھا، کسی چیز کے بارے میں وہ بھی کہتا ہے یہ میں نے بنا رکھی ہے، یہ کام میں نے کر رکھا ہے. نمرود نے یہی تو کہا تھا نا جب ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ میرا رب زندہ بھی کرتا ہے اور مارتا بھی ہے، تو اس بدبخت نے کچھ لوگوں کو جن کو پھانسی کا حکم تھا ان کو آزاد کر دیا، جن کو آزادی کا حکم تھا ان کو پھانسی لگا دی. مقصد بتلانے کا یہ تھا کہ یہ کام تو میں بھی کر سکتا ہوں. اب ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا موٹے دماغ کا آدمی ہے، یوں بات نہیں سمجھے گا. اب کہا کہ میرا رب تو وہ ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، ذرا مغرب سے نکال کے دکھانا. اب وہ گھبرا گیا، اب جواب نہیں آیا. تو جو ہی فبوہیت الذی کفر، جب اس کے پاس جواب نہیں آیا، اس نے حکم دے دیا کہ ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں جلاؤ. یہی بات اب گویا کہ یوں کہیے کہ موسیٰ علیہ السلام نے اپنے آبا و اجداد کی پیروی کی اور دلائل کا وہی طریقہ اختیار کیا جو ابراہیم علیہ السلام کا تھا، اور فرعون نے اپنے آبا و اجداد نمرود کی پیروی کی، اور اب وہی طریقہ اختیار کیا
جو کہ نمرود نے اختیار کیا تھا کہ نمرود نے کہا کہ آگ جلاؤ ابراہیم علیہ السلام کو اس میں ڈالو، فرعون نے بھی کہا لَأَجْعَلَنَّكَ مِنَ الْمَسْجُونِينَ، اب دھمکی لگائی، میرے سوا کسی اور الہ اور معبود کی بات کرتے ہو، لَأَجْعَلَنَّكَ مِنَ الْمَسْجُونِينَ، لہٰذا میں تمہیں ضرور قید کروں۔ گویا کہ اب موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں وہ جو پہلے اس کا خیال تھا کہ لوگ میری بات مان رہے ہیں، اب یہ خیال آیا کہ اب اگر دلائل پر مزید بات ہوتی رہی تو موسیٰ علیہ السلام غالب آ جائیں گے، اور یہ کہیں یہ جو میرے چیلے چپٹے ہیں یہ مجھے چھوڑ نہ جائیں، لہٰذا اب ان چیلے چپٹوں کو بچانے کے لیے اب دھمکی پر اتر آیا۔ لیکن اللہ کا نبی نہ تو باتوں سے مرغوب ہوتا ہے اور نہ وہ دھمکی سے مرغوب ہوتا ہے، جو انشاءاللہ کل کے سبق میں آ جائے۔ دیکھیے ذرا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَتِلْكَ نِعْمَةٌ تَمُنُّهَا عَلَيَّ، اور یہ احسان ہے جو تو مجھ پہ رکھتا ہے، اَنْ عَبَّدْتَ بَنِي إِسْرَائِيلَ، اور یہ کہ غلام بنایا تھا تو نے بنی اسرائیل کو، قال فرعون، فرعون بولا، وما رب العالمین، کیا معنی ہے تیرے رب جہان والے کا؟ فرمایا موسیٰ علیہ السلام نے، قال رب السماوات والارض، وہ پالنے والا ہے آسمانوں کا اور زمین کا، وَمَا بَيْنَهُمَا، اور جو کچھ ان کے درمیان میں ہے، اِن كُنْتُم مُوقِنِينَ، اگر تم یقین کرنے والے ہو، قَالَ لِمَنْ حَوْلَهُ، بولا اپنے ارد گرد والوں سے، أَلَا تَسْتَمِعُونَ، کیا سن نہیں رہے؟ قال ربكم ورب آبائكم الاولین، موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا وہ رب ہے تمہارا اور رب ہے تمہارے پہلوں کا، یعنی باپ دادوں کا، قال ان رسولكم الذی، کہا فرعون نے تمہاری طرف پیغام لانے والا، ارسل الیکم لمجنون، بھیجا گیا ہے تمہاری طرف مجنون، قال رب المشرق، موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا وہ رب ہے مشرق کا والمغربی، اور مغرب کا، وما بینہما، اور جو کچھ ان کے درمیان میں ہے، ان کنتم تعقلون، اگر تمہیں عقل ہے، قال لئن اتخذت، کہا اگر ٹھہرایا آپ نے الہا غیری، میرے سوا کسی کو معبود، لَأَجْعَلَنَّكَ مِنَ الْمَسْجُونِينَ، تو مقرر کر دوں گا تیرے لیے قید خانہ۔ صدق اللہ العظیم۔